ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة اللہ کریم کتنا مہربان ہے اللہ قدردان بڑھائے اللہ مہربان بڑھائے ہمیں تو دسنا چاہنا دعائے مصطفیٰ کنوں کہندے نے اللہ تعالی نے آکھے او میرا سونا خلیل اللہ جی اللہ دی حکم کیے فرمایا خلیل میرا گھر بنا بیت اللہ حضرت خلیل کہنے لگے اللہ میں حاضراں اے نہیں آکھے اللہ جی میرے کول کوئی نہیں اے نہیں آکھے اللہ میرے کول صاحب کوئی نہیں اے نہیں آکھے اللہ میرے کول فلاں کم کوئی نہیں توجہ رکھنا غلامو میں جڑی گل پہ کرنا ہے اس گل تے غور کرو نا حضرت اللہ کہہ لگے اے خلیل اللہ بنا بیت اللہ حضرت خلیل اللہ پہ بیت اللہ بنا لگ پئے فرمان لگے اللہ جی میرے کول کوئی نہیں فرمایا اے خلیل اللہ آسمان والا ذرا تک تے سہی نا آسمان تو اللہ پتھر گل چھڈے فرمایا اے پتھر بھی اے دیوارا پچھیاں جان گیا بوتا ہی چڑھتا جائے گا جیوے جیوے دیوارا لمبیاں ہوں دیا جان گیا لمبا ہوں دا جائے گا خود با خود چلتا رہے گا جدو بیت اللہ بن گیا بیت اللہ بنیا کیوں نہ بیت اللہ بنان والا خلیل اللہ مزدور ذبیح اللہ بن گیا بیت اللہ ہن مزدوری مانگتے نے اللہ میرے کریم اللہ رحیم اللہ مینو مزدوری چاہیے مینو اللہ جی مینو مزدوری دے دیو بیت اللہ بنا دی فرمایا او سونے محبوب دس کی مزدوری مانگ رہے ہو فرمایا مزدوری لینا چاہنا فرمایا باما للعالمین مزدوری کی مانگتے ہیں نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون مزدوری کی مانگتے ہیں فرمایا الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی فرمایا مزدوری اللہ چاہی دیئے کی مزدوری چاہی دیئے فرمایا بزدوہا بلینی دا سجا مہا ودعا کا ربو کا و مہا کلا اللہ مزدوری چاہی دیئے فرمایا یا ایوہ المدسر کم فاندر و ربکا و کبیر یہ مزدوری مگرے ہو فرمایا یا قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا سبحان الله أو انقص منه قليلا اللہ جی کی مزدوری چاہیے سن سن مزدوری کی اللہ حضرت خلیل اللہ کی مزدوری مانگ رہے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہے مزدوری کی چاہیے ہن مزدوری مانگ رہے ہیں حضرت خلیل اللہ مزدوری مانگ رہے ہیں فرمایا اللہ دینا مزدوری پتا کیے بن گیا بیت اللہ بنان والا خلیل اللہ مزدور ذبیح اللہ تے اللہ مزدوری جے جا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا آباد راکلا کی مزدوری ہے فرمایا اللہ سونے آ تو کہ
کریم اللہ اے رحیم اللہ اے مزدوری اللہ تعالی دے چھڈیے محمد رسول اللہ اس جگ کرنا مزدوری کیویں دیے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا میں تینوں نقطہ بیان کرنا چاہنا نا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم اللہ کریم حاضر میں تیرے تے بڑا بڑا احسان کیتا ہے اپنے محمد رسول اللہ نو گل کے تیرے تے بڑا بڑا احسان کیتا ہے تیرے سونے کیویں دا احسان اللہ کریم نے سن اللہ کریم نے کیویں دا احسان کیتا اللہ تعالی نے اکھاں دتیاں احسان نہیں جتلایا مار کے کائنات دے دل ہوٹ دتے احسان نہیں جتلایا زمین و آسمان بنایا احسان نہیں جتلایا اللہ تعالی نے نبی پاک نو گل کے کیویں احسان جتلایا اے مار دل ملے احسان نہیں جتلایا احسان اللہ کریم نے کیویں جتلایا اے کل قیامت دا دن ہوئے گا اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالها کل قیامت دن ہوئے گا لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها کل قیامت دن ہوئے گا اذا الشمس کورت واذا النجوم انکدرت واذا الجبال سجرت کل قیامت دن ہوئے گا اللہ کریم فرماتے ہیں اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها اللہ کا قرآن فرمایا امی و ابی وصاحبته وبني لكل امرئ منهم يومئذ شان يغني کل قیامت دا دن ہوسی جد کوئی کسے دا کم نہیں آئے گا اودو نبی پاک کم مار گئے تیرے ہوش بند ہو جان گے تیرا نک بند ہو جائے گا تیرے حق تیرے خلاف جد گواہیاں دیں گے اودو گواہی دے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی المؤمنین وآخر دعوانا ان الحمد